مجربات محسن کے صفحہ نمبر 296 سے آج ایک نہایت مجرب عمل میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں لا علاج امراض سے شفاء کامل کا عمل خاص جو لا علاج امراض ہیں ان سے بھی شفاء کامل کا حاصل ہونا اس, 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 اس کا یہ عمل ہے جن سے اور سورت فاتحہ کا عمل ہے سورت فاتحہ بھی ایک کمال اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن کریم کے اندر یہ اس کا جو کلام ہے اس نے نازل فرمایا حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ واجہ الکریم فرماتے ہیں کہ سورت فاتحہ عرش کے نیچے کے خزانوں میں سے نازل ہوئی ہے اور وہ خزانہ اسرار معارف ہے جو معرفت صفات اسما و معات مات جزا اور تمام احکام باری تعالیٰ کو محیط ہے اور احیاء العلوم میں امام وزالی فرماتے ہیں حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کا ارشاد نقل کرتی ہیں کہ آپ کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا کہ اگر کوئی چاہے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے کہ اگر کوئی چاہے تو میں ست اونٹوں کے بوجھ کی مقدار فاتحہ سورت فاتحہ کی تفسیر اکٹھا کر سکتا ہوں یہ سورت فاتحہ کی اتنا بڑا سمندر ہے اتنا بڑا سمندر تو یہ عرش کا خزانہ ہے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عن سے ایک روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورت فاتحہ ایسی جزا اور ثواب دیتی ہے کہ اس کے برابر سارے قرآن میں کوئی اور صورت نہیں دیتی اور اگر میزان کے ایک پلڑے میں صورت فاتحہ رکھ دی جائے اور دوسرے پلڑے میں قرآن کریم رکھا جائے تو صورت فاتحہ جو ہے یہ باقی قرآن سے سات گناہ زیادہ وزنی ہوگی سات گناہ زیادہ وزنی ہوگی شاید اسی وجہ سے ایک حدیث میں یہاں تک آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فی فاتحہ تلکاب شفا امن دا کہ صورت فاتحہ میں ہر بیماری کی شفا ہے صورت فاتحہ کے اندر ہر بیماری کی شفا ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ صورت فاتحہ آپ فرماتے ہیں موت کے سوا ہر مرض کے لیے شفا ہے صورت فاتحہ جنسی ہے. تو راکم الحروف محمد محسن منور یوسف یہ مجربات محسن کے حوالے سے بات کر رہا ہوں جو میں نے اس کے صفحہ نمبر ٹو نائنٹی سکس کے اوپر یہ عمل لکھا اپنی زندگی کے نہایت آزمودہ یعنی بیماریوں سے شفا کے عملیات میں سے ایک نہایت مجرب عمل لکھ رہا ہے جس سے بے شمار سینکڑوں اور یہ کوئی کیا کہتے ہیں مبالغہ آرائی ایون اپوائنٹ پوائنٹ سنگل پرسینٹ اس میں کوئی مبالغہ آرائی نہیں ہے یعنی جس سے بے شمار سینکڑوں کینسر ہیپٹائٹس بی ہیپیٹائٹس سی پھر ہارٹ پیشنٹس سانس سکنز کی بیماریوں کے جو لا علاج مریضوں کے جنہیں جن مریضوں کو ڈاکٹروں طبیبوں اور حکیموں نے جواب دے دیا اور وہ لوگ ہڈیوں کے ڈھانچے بن کر زندگی سے مایوس ہو چکے تھے ان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے دوبارہ تندرست اور صحت مند ہوتے ہوئے دیکھا بندہ اینا چیز کیونکہ سینکڑوں لوگوں کو میں نے یہ عمل بتایا پڑھنے کے لیے اور پھر اس میں اس میں درج سینکڑوں تو کینسر کے پیشنٹس تھے وہ پیشنٹ جن کو ڈاکٹرس جواب دے چکے ہوئے تھے اچھا عمل کیا ہے تو جیسے ہی فجر کا وقت شروع ہو اس کو آپ نوٹ کر لیں یا اس کتاب کو منگوا لیں اس کے صفحہ نمبر ٹو نائنٹی سکس پر اس عمل کو غور سے آپ پڑھ لیں مختصر میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں کہ جیسے ہی فجر کا وقت شروع ہو تو دو سنتیں آپ ادا کریں اور سنتیں پڑھنے سے پہلے پانی کی ایک بوتل اپنے پاس رکھ لیں تو جیسے ہی آپ سلام پھیریں تو سلام کے بعد وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ پڑھ کر پھر آپ نے گیارہ مرتبہ درود شفا پڑھنا ہے اللہ وسلِّ وسلم علیہ سید محمد نبی الکریم بیادت کل دائم و دبا و بےآد کُلَََََت مرد مشفہ اچھا اس کے بعد آپ نے اکتالیس مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے مگر سورت فاتحہ کو بسم اللہ کے وصل کے ساتھ پڑھنا ہے بسم اللہ کے رحیم کے میم کو الحمد کے لام کے اندر ملا کر پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد رب العالمین رحیم کے اوپر وقف نہیں کرنا تو پڑھنا کس طرح ہے بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العلومین الرحمن الرحیم ملکین یَّ نعبد یَ قَََََََََ نصطعين اس دن سرأۃ المستقيييم سرأۃ اللظين عنمتام غیر المقدبى ولا الدلين تعمين آمین تک آپ نے فاتحہ پڑھنی ہے اور بسم اللہ سے شروع کرنی ہے اور رحیم کے میم کو الحمد کے لام کے اندر میں ہے اگر نہیں آتا تو کسی قاری صاحب سے پوچھ لیں یا کسی حافظ قرآن یا جو قرآن پاک کو پڑھنا جانتا ہے اس سے پوچھ لیں کہ اس کو کس طرح کس طریقے سے پڑھنا ہے اکتالیس مرتبہ الحمد شریف پڑھنی ہے اچھا اب گیارہ مرتبہ درود پاک درود شفا جو میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا پھر فورٹی ون ٹائم صورت فاتحہ اس کے بعد آیات شفا آپ نے اکیس مرتبہ پڑھنی ہے آیات شفا آپ کہیں سے بھی کھولیں گے آپ کو مل جائیں گی یوٹیوب سے بھی مل جائیں گی وظائف کی کتابوں میں بھی لکھی ہوئی ہیں آیات شفا جو انسی ہیں

پھر آپ نے تین دفعہ کہنا ہے اضحب الباَ ربن ص وشف انتشافی لا شفا الشفا اوکشا اللّہ صف اس کے بعد گیارہ مرتبہ آپ نے کہنا ہے اللّہ انی اسوالکا و اتوجہ ببی کا محمد النبی الرحمہ یا محمد انّی اتوجہ الی ربی فی حاجیل تقد علی فشفہ فشف اب یہ سارا عمل پڑھنے کے بعد اخیر پر پھر آپ نے گیارہ مرتبہ درود شفا پڑھنا ہے اللّہ صل و صلی وسلم علی سیدن محمد نبی الکریم بعد کلدا دوا و بعد کلت کل مردم و شفا اب وہ جب پانی کی بوتل آپ نے اپنے پاس رکھ کر وہ دو سنتیں پڑھنے کے بعد آپ نے یہ پڑھنا ش... عمل پڑھنا شروع کیا تھا اس پانی کے اوپر آپ دم کر دیں جو ان سے اور اس پانی کے اوپر دم کر دیں اور اس کے بعد آپ جو ان سے اٹھ کے دو فرض پڑھ لیں مسجد میں پڑھ لیں مسجد میں پڑھ لیں گھر پر پڑھ جہاں آپ نے پڑھ لیں پھر آپ دو فرض پڑھ سکتی ہیں اچھا اسی میں سے روزانہ بلا ناگا پانی پئیں آپ وہ جو آپ نے اسی بوتل پر روزانہ آپ نے دم کرنا ہے یہ عمل جو ان سے تو اچھا جیسے جیسے پانی کم ہوتا جائے ویسے ویسے اس کو پھر سے بھر لیں یا, یا جب بوتل آدھی ہو جائے پھر اس کو بھر لیں جان سے اچھا اور یہ ذہن میں رکھیں کہ پانی پینے یا عمل کے پڑھنے میں ایک ناغہ بھی نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اگر ایک ناغہ بھی ہو گیا تو عمل ٹوٹ جائے گا پھر آپ کو دوبارہ اس کو شروع کرنا پڑے گا تو انشاءاللہ عزوجل اللہ اکتالیس دن کے اندر اندر جیسا بھی وہ شخص بیمار ہے انشاءاللہ انشاءاللہ میں نے تو نائنٹی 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 فائیو نائنٹی نائن پرسینٹ لوگوں کو صحت یاب ہوتے ہوتے ہوئے دیکھا اس عمل سے اس کے پڑھنے میں بیس پچیس منٹ لگتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ فجر کی سنتوں کے بعد اس کو پڑھنا ہے اور پھر آپ نے بعد میں دو فرض پڑھنی ہے تو بیس پچیس منٹ لگتے ہیں لیکن میں نے اپنی زندگی میں سینکڑوں تو صرف کینسر کے مریضوں کو ٹھیک ہوتے ہوئے دیکھا اس سے اور بے شمار تو یہ میں نے پھر اپنی کتاب کے صفحہ نمبر ٹو نائنٹی سکس کے اوپر یہ لکھا کہ لا علاج امراض سے شفا کامل کا عمل خاص جنس ہے سے تو یہ آپ لوگ جو اس میں فائدہ لے سکتا ہے یہ پورا قرآن کریم اور احادیث مبارکہ کی دماؤں سے بھرا ہوا نہایتی برکتوں والا اور صحتیابی کا کمال عجیب و غریب اس میں اعظم عمل ہے جن سے تو آپ اس کو پڑھیے اللہ تعالیٰ خیر فرمائے گا جزاک اللہ